السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نعت سیکھنے کے لیے نبی کی محبت ہونا ضروری ہے. فرماتے ہیں میرے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین ملت پروانہ شمع رسالت میرے آقا رحمت پیشوائے اہل سنت, سب سے اولا ہمارا نبی, سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول, خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول, الرسول سے اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, جیسے سب کا قدا ایک ہے ویسے ہی, جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی, ان کا بول کا کما را را مارا نبی, سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, بچ گئی جس کے آگے سجدے مشعر میں, بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعل, شمع بولے کر آیا ہمارا نبی, سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, کون دیتا ہے دینے کو چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو چاہیے, دینے والا ایسا سچا ہمارا نبی, سب سے اولا والا ہمارا نبی, ملک کونین میں انبیاء تاجدار, ملک کونین میں انبیاء تاجدار, تاجداروں کا آقا ہمارا نبی, سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, کیا قبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے, کیا قبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے, پر نہ ڈوبے نہ ڈوڑو بابا ہمارا نبی, سب سے اولا
लावा।